السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں رحمت آباد ٹی وی آفیشیل۔ ناظرین، آج 10 مارچ 2022 کے خبر نامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ہندوستان کی ریاست آندھرا پردیش کے شہر رحمت آباد شریف میں آج درگاہ سینٹر بازار میں واقع مزوا فینسی اینڈ ٹوائز اسٹور کا افتتاح حضرت شاہ غلام نقش بند جنید پاشا صاحب سجادہ نشین بارگاہ نائب رسول رحمت آباد شریف نے انجام دیا۔ مزوا فینسی اینڈ ٹوائز اسٹور کے افتتاح میں حضرت شاہ غلام نقش بند عمران پاشا اور جناب عرفان پٹھان صاحب و دیگر بھی موجود تھے۔ ناظرین، رحمت آباد ٹی وی آفیشیل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔